अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कुछ ही दिन पहले बॉलीवुड के मशहूर डायरेक्टर और प्रोड्यूसर संजलीला भंसाली ने हिंदुस्तान पर हुकूमत करने वाले 8वें सदी हिजरी के मुस्लिम हुक्मरान अलाउद्दीन खिलजी के राजस्थान के किला चित्तौड़ पर हमले को लेकर एक फिल्म पद्मावती बनाई, जो कि रिलीज होने से कबल ही बहुत से एतराजात का शिकार थी। फिल्म की कहानी लिखने वाले ने अलाउद्दीन खिलजी की तारीख पढ़ना गवारा नहीं की, या फिर उसे ये सोचकर कहानी लिखी कि सच छुपाओ पैसा कमाओ। आज हम जिक्र करने जा रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी की तारीख के ऐसे छुपे हुए वाक़यात का जो आम आदमी की पहुंच से दूर रहे हैं, या उनके बारे में जो हकीकतें हमसे पोशीदा हैं। उससे पहले हम आपसे गुजारिश करेंगे कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और हमें इतना मान जरूर दीजिएगा कि हमारी इस मेहनत को आप अपनी पसंद नापसंद के साथ हमें मज़ीद बेहतरी के मौके दे सकें। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ में लगे बेल के बटन को लास्ट में क्लिक कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। खिलजी को एक वहशी और जालिम हुक्मरान के तौर पर तराशा, जो कि चित्तौड़ पर हमला वहां के राजा रतन सिंह के दूसरी रानी पद्मावती की खूबसूरती के चर्चे सुनकर उसको पाने के लिए करता है। ये कहानी नवीस की सबसे पहली ज्यादती थी तारीख के साथ, क्योंकि पहली बात तो ये कि अलाउद्दीन खिलजी का चित्तौड़ पर हमला सिर्फ और सिर्फ मेवाड़ को दिल्ली सल्तनत का बाज गुजार यानी संगे मिल बनाने के लिए था। इस हमले के पीछे किसी रानी को पाने का जिक्र किसी मौरिख ने कहीं भी नहीं किया। उस वक्त जब अलाउद्दीन खिलजी ने हमला किया तो इस हमले पे अमीर खुसरो भी लश्कर में शामिल थे, जिन्होंने चित्तौड़ हमले की मुकम्मल दास्तान को अपनी तसनीफ खज़ाइनुल फतूह में बयान किया, और इस पूरी किताब में चित्तौड़ हमले की ऐसी कोई भी वजह कहीं नहीं लिखी। जनाब ज़ियाउद्दीन बरनी तारीख जमा करने वाले एक और मौरिख जो कि चित्तौड़ के मुहासरे के वक्त जवान थे, उन्होंने अपनी तारीख में चित्तौड़ हमले की वाज़िया वजह यही बयान की कि अलाउद्दीन खिलजी के कोतवाल अलाउल मलिक ने उनको चित्तौड़ हमले का मशवरा दिया था, क्योंकि मेवाड़ की रियासत ने अलाउद्दीन खिलजी के खिलाफ बगावती करने वालों को पनाह दे रखी थी। ज़ियाउद्दीन ने भी अपनी तारीख में कहीं भी हमले की वजह पद्मावती नहीं बताई। इसी तरह से एक और मौरिख अब्दुल मलिक असामी, जो कि बहमनी सल्तनत का दरबारी शायर और मौरिख था और जो चित्तौड़ मुहासरे के 8 साल के बाद पैदा हुआ था, वो भी हमले की वजह वही बागी करार देता है जिनका जिक्र ऊपर हो चुका है। यहाँ सबसे अहम बात कि मौरिख ज़ियाउद्दीन बरनी और अब्दुल मलिक असामी दोनों खिलजी खानदान के हरीफ खानदानों के दिलदादा थे, यानी कि उन दोनों की गवाही दुश्मन की गवाही भी करार दी जा सकती थी, क्योंकि अगर इस सारे हमले में कहीं भी पद्मावती का जिक्र होता तो ये दोनों इस सुनहरी मौके को हाथ से जाने न देते और बढ़ चढ़ कर बयान करते। अब सवाल पैदा होता है कि रानी पद्मावती का किस्सा इस मुतालिक क्यों मशहूर हुआ, तो चलिए आइए इस बारे में भी जानने की कोशिश करते हैं। व्यूअर्स, रानी पद्मावती की ख्याली कहानी सबसे पहले मुगल बादशाह बाबर के जमाने के एक सूफी शायर मलिक मोहम्मद जायसी ने चित्तौड़ किले के मुहासरे के कोई 236 या 37 साल के बाद अपनी नज़्म में तहरीर की। यूँ समझ लीजिए कि हीर रांझा लैला मजनू के तर्ज पर मलिक मोहम्मद जायसी ने एक देवमालाई कहानी तसनीफ की, जिसमें बयान किया गया कि अलाउद्दीन खिलजी को रानी पद्मावती के हुस्न की बाबत राजा रतन सिंह के महापंडित राघु चेतन बताता है, जिसको राजा रतन सिंह ने इस जुर्म में सल्तनत से निकाल दिया था कि वो रानी पद्मावती और राजा रतन सिंह को छुपकर देखने की कोशिश करता है, और फिर राघु चेतन राजा रतन सिंह से बदला लेने की आग में अलाउद्दीन खिलजी को पद्मावती के हुस्न के नक्शे खींचकर हमला करके पद्मावती को हासिल करने का मशवरा देता है, और अलाउद्दीन खिलजी इतना ज्यादा मुतासिर होता है कि वो हमला करने के लिए पहुंच जाता है। लेकिन राजा रतन सिंह को मारने के बाद और किले को फतह करने के बाद भी वो पद्मावती को हासिल नहीं कर पाता, क्योंकि बावफा रानी पद्मावती राजा रतन सिंह की मौत का सुनते ही महल के सरकारी वासियों को लेकर आग में कूद जाती है, ताकि अलाउद्दीन और उसके सिपाहियों के नापाक वजूद से खुद को बचा सके। यहाँ एक खुलासा इस बात का कि आग में कूदने के इस अमल को जौहर कहा जाता है, और पद्मावती की इस रस्म के अदा करने के बाद उसे हिंदुओं की लोक कहानियों में देवी भी माना जाता है। मलिक मोहम्मद जायसी ने बगैर किसी ठोस वजह और पिछले मौरखीन का जिक्र किए बगैर खुद ही एक राम कहानी की नज़्म बनाई, और वहीं से हिंदू मौरखीन ने इस नज़्म से कहानी को अखज़ करके मिर्च मसाला लगाकर मुस्लिम बादशाह अलाउद्दीन खिलजी को खूब बदनाम किया, जिसमें जरा बराबर भी सदाकत नहीं। जहाँ तक बात रही कि अलाउद्दीन खिलजी एक वहशी और जालिम हुक्मरान था, उसके जुल्म शर से उसकी रियाया तंग थी, तो ये बात भी सिरे से ही गलत है। बल्कि हकीकत तो ये है कि खिलजी खानदान का पहला बादशाह और अलाउद्दीन खिलजी का सगा चचा जलालुद्दीन खिलजी बहुत ही नर्म दिल, यहाँ तक कि वो बागियों को पकड़े जाने के बाद भी उन्हें माफ कर दिया करता था।
اور اسی وجہ سے ملکی امور میں خلل پڑنا شروع ہو گیا تھا۔ سب سے بڑی وجہ یہی تھی کہ ڈاکو چوروں نے نرم دلی اور معافی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کھلے عام وارداتیں کرنا شروع کر دی تھی، اور جب بھی پکڑے جاتے تھے انہیں سمجھا کر نصیحتیں کر کے واپس بھیج دیا جاتا اور وہ لوگ پھر سے لوٹ مار شروع کر دیتے۔ یہیں سے کہانی شروع ہوتی ہے۔ بادشاہ کے اس ڈھیل کی وجہ سے جگہ جگہ سازشیں شروع ہو گئی۔ خلجی خاندان کے لوگ یہ کہنے لگے کہ بادشاہ پاگل ہو گیا ہے، بادشاہت اس کے بس کا روگ نہیں، اسے ہٹا کر کسی اور کو تخت و تاج دینا چاہیے۔ یہ وہ حالات ہیں جنہوں نے جلال الدین خلجی کے بھتیجے اور داماد علاؤ الدین خلجی کو چچا کے قتل پر ابھار کر بادشاہت اپنے ہاتھ میں لینے پر مجبور کر دیا۔ علاؤ الدین خلجی نے حکومت میں آتے ہی چوروں، ڈاکوؤں اور باغیوں کے خلاف سخت کارروائیاں کی، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کا بھی وہی حال ہو جو اس کے چچا کا ہوا، اور وہ یہ بھی دیکھ چکا تھا کہ نرم دلی کے کیا کیا نقصانات ہیں۔ سو پہلے ہی دن علاؤ الدین خلجی مجرموں کے لیے ایک عذاب ثابت ہوا، اور یہ عذاب اس وقت نازل ہوتا جب کوئی جرم کرتا ہوا پکڑا جاتا یا مانا جاتا یا کوئی فسادی ہاتھ لگتا، ورنہ علاؤ الدین خلجی میں حکمرانوں والی بہت سی خوبیاں پائی جاتی تھی۔ ہندوستان کا جس قدر علاقہ اس کی بادشاہت میں تھا، برطانوی حکومت سے پہلے کسی کو اتنا نصیب نہ ہوا۔ علاؤ الدین خلجی کے دور میں منگولوں کا خوف پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے تھا، لیکن یہ علاؤ الدین خلجی ہی تھا کہ جس کے دور میں اس کے زور بازو اور حسن تدبیر نے ہندوستان کو منگولوں کے حملے سے بچائے رکھا۔ چتور قلعہ فتح کرنے کے بعد علاؤ الدین خلجی جب واپس آیا تو 1.25 لاکھ کے قریب منگولوں کے ساتھ مغل سردار ترغی عین دلی کے سامنے آن پہنچا تھا، جس کو علاؤ الدین خلجی نے اپنے زور بازو اور حسن تدابیر سے 1 انچ زمین فتح کیے بغیر واپس جانے پر مجبور کر دیا تھا۔ اس سے اگلی منصوبہ بندی میں تاتاریوں کی مزید کسی حملے سے بچنے کے لیے علاؤ الدین خلجی نے شمال مغربی سرحد پر مضبوط قلعے بنوا کر ان کا انتظام غازی ملک کے سپرد کیا۔ غازی ملک وہی جو کہ بعد میں سلطان غیاث الدین تغلق کے نام سے تخت نشین ہوا۔ غازی ملک نے منگولوں اور تاتاریوں کو پیدر پہ شکست دے کر ان خوابوں کو چکنا چور کر دیا جو وہ ہندوستان پر حکومت کرنے کے لیے دیکھا کرتے تھے۔ اگر علاؤ الدین خلجی بہترین پلاننگ نہ کرتا اور منگول بھی ہندوستان کا وہی حال کر دیتے جو انہوں نے بغداد کا کیا۔ اب جہاں تک علاؤ الدین خلجی کے اپنی رعایا کے ساتھ سلوک کی بات ہے تو اس بابت ہم اثر مورخ ضیاء الدین برنی اپنی کتاب تاریخ فیروز شاہی میں خلجی کے خلاف تمام تر تعصب کے باوجود عہد علائی کی جو خصوصیات بیان کرتے ہیں وہ کچھ یوں ہیں۔ نمبر 1، منگول حملہ آوروں کا قلعہ کما۔ نمبر 2، چھوٹے تاجروں پر سے ٹیکس کی معافی۔ نمبر 3، علاؤ الدین کی غیر معمولی اور مسلسل فتوحات۔ نمبر 4، غریبوں پر شفقت اور باغیوں متکبروں پر قہر۔ نمبر 5، مہنگائی میں از حد تک کمی اور غلہ و سامان معیشت کی فراوانی جس پر بارش کی کمی بیشی کا بھی اثر نہ ہوتا تھا۔ نمبر 6، ملک اور راستوں کا امن و سکون۔ نمبر 7، بے شمار نئی عمارتوں جیسے مساجد اور قلعوں کی تعمیر۔ نمبر 8، تاجروں اور دکانداروں کی ترقی اور قواعد شاہی کی پابندی۔ نمبر 9، ملک میں علماء اور مختلف ماہر فن کا جمع ہونا۔ نمبر 10، عام رعایا کی روحانی اور علمی ترقی۔ ماخوذ از تاریخ فیروز شاہی، صفحہ 329 تا 341۔ ویورز، برِ صغیر میں غلہ منڈیوں کا ٹرینڈ بھی علاؤ الدین خلجی کی وجہ سے ہی چلا تھا، جو کہ آج کی ترقی یافتہ دور میں بھی نمایاں مقام رکھتا ہے۔ مشہور سیاح اور مورخ ابن بطوطہ، جو کہ خلجی کی وفات کے چند سال بعد ہندوستان میں وارد ہوا تھا، اپنے سفر نامہ رحال میں علاؤ الدین کی بابت لکھتا ہے۔ علاؤ الدین نے 20 برس حکومت کی، وہ بہت اچھے بادشاہوں میں شمار ہوتا تھا۔ اہل ہند اب تک اس کی تعریفیں کرتے ہیں، وہ خود امور سلطنت انجام دیتا تھا۔ کہتے ہیں کہ ایک روز اس نے محتسب سے پوچھا کہ گوشت کے گراں ہونے کا سبب کیا ہے۔ اس نے کہا گائے اور بکری پر ٹیکس لیا جاتا ہے۔ بادشاہ نے اسی روز سے گائے بکری پر ٹیکس ختم کر دیا۔ ایک دفعہ غلہ بہت مہنگا ہو گیا تو اس نے سرکاری گودام کھلوا دیا اور نرخ کم ہو گئے۔ اب رہی بات ملک کافور اور علاؤ الدین خلجی کے درمیان غیر فطری تعلقات کی، جسے سنجر لیلا بنسالی نے بھی دکھانے کی کوشش کی ہے، تو یاد رہے کہ یہ سب خرافات ہندو مورخوں کا گھڑا ہوا جھوٹ ہے۔ کسی ہم عصر مورخ نے ملک کافور اور خلجی کے درمیان ایسے غیر فطری تعلق کی بات نہیں کی۔ البتہ یہ سچ ہے کہ علاؤ الدین ملک کافور پر بہت زیادہ اعتماد کرتا تھا، جس کی وجہ سے خلجی سے چند انتظامی بدعمالیاں بھی سرزد ہوئیں جو کہ لائق مذمت بھی ہیں، لیکن اس سے خلجی دور کی اچھی باتوں کو پس منظر میں نہیں کیا جا سکتا۔ مختصر یہ کہ علاؤ الدین خلجی نہ تو کوئی ولی اللہ تھا اور نہ ہی کوئی ظالم و جابر بادشاہ، وہ ایک عام سا مسلم حکمران تھا جس کے دور حکومت میں عوام خوشحالی اور ترقی کی زندگی جی رہی تھی، جس کے دور میں ہندوستان نے نہ صرف ترقی کی بلکہ منگولوں کے فتنہ سے بھی محفوظ رہا۔
جس کے لیے ہندوستان رہتی دنیا تک علاؤدین خلجی کا احسان مند رہے گا۔ پدماوتی فلم میں علاؤدین خلجی کے کردار کو جتنا زیادہ بدصورت بنا کر پیش کیا گیا، اس کی شکل کو بھی بدصورت بنا کر دکھایا گیا۔ اس سے علاؤدین خلجی کی تاریخ پر تو کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر دلوں کی بدصورتی اور کم علمی فلم میں دکھا کر جھوٹ کو سچ میں نہیں بدلا جا سکتا۔ علاؤدین خلجی کے عہد سے متعلق معلومات کے لیے شیخ محمد اکرام کی کتاب آب کوثر کی طرف مراجعت مفید رہے گی۔ تو دوستو، یہ تھا علاؤدین خلجی کا اصل روپ اور اس کی تاریخ، جسے پدماوتی میں بالکل الٹ کر کے دکھایا گیا، جسے جسٹ کلک نے یہی ٹائٹل دیا کہ سچ چھپاؤ پیسہ کماؤ۔ ہم امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ علاؤدین ہسٹری بھی ضرور پسند آئی ہوگی، اور ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ کاوش آپ کو کیسی لگی آپ ہمیں ضرور آگاہ کریں گے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے اور آپ کے اپنے یوٹیوب چینل جسٹ کلک کا ساتھ دے کر حوصلہ افزائی کریں گے۔ اللہ حافظ۔